نظم سنا دوں. ایک بیکار نوجوان کا گھر سے متعلق اس کے کیا حال ہو رہے ہیں. گھر ہے عنوان جی کہ اب میں گھر میں پاؤں نہیں رکھوں گا کبھی. بہت خوب. اب میں گھر میں پاؤں گھر میں پاؤں نہیں رکھوں گا کبھی. گھر کی ایک ایک چیز سے مجھ کو نفرت ہے. واہ. گھر والے سب کے سب میرے دشمن ہیں اور جیل سے ملتی جلتی گھر کی صورت ہے. واہ. ابا مجھ سے روز یہی فرماتے ہیں کب تک میرا خون پسینہ چاٹو گے. واہ. اماں بھی ہر روز شکایت کرتی ہیں کیا یہ جوانی پڑے پڑے ہی کاٹو گے. واہ. بھائی کتابوں کو روتا رہتا ہے صدا اور بہنیں اپنا جسم چرائے رہتی ہیں. میلے کپڑے تن پہ داغ لگاتے ہیں. واہ. اور بھیگی آنکھیں جانے کیا کیا کہتی ہیں. چولہے کو جی بھر کے آگ نہیں ملتی اور کپڑوں کو صندوق ترستے رہتے ہیں. دروازہ کھڑکی منہ کھولے تکتے ہیں. دیواروں پر بتنے ہنستے رہتے ہیں. اب میں گھر میں پاؤں نہیں رکھوں گا کبھی. روز یہی میں سوچ کے گھر سے جاتا ہوں اور سب راستے ہر پھر کے واپس آتے ہیں. روز میں اپنے آپ کو گھر میں پاتا ہوں. ہائے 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 ہائے. واہ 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 واہ.